قصوں کے سہارا لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے داتا جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں محبت اور عقیدت کے ساتھ درود پاک پڑھیے اللہم صلی اللہ دیکھیے نعت پاک جو میں پڑھ رہا ہوں نا یہ پڑھنے میں مزہ بھی اس وقت آئے گا جب آپ لوگ دل لگا کر سنیں گے اور جب میں اس جملے پر پڑھوں کہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگ سارا محفل آپ ہمارے ساتھ مل کر پڑھیے تو پڑھنے کا انداز ہی کچھ اور ہوگا. آپ کے یہاں کے زمین پر بیٹھ کر پڑھیں گے لیکن اس کی آواز مدینہ منور تک جا کر ٹکرائے گا. بس عقیدت کے ساتھ دل سے دل لگا کر پڑھیے کہ ساقی کوثر شافع محشر صلی اللہ علیہ وسلم چاند کو تو توڑا کر کے دکھایا ارے ڈوبا سورج واپس لایا ڈوبا سورج واپس لایا کہ چاند کیا ان آنکھوں کی پیاس
سبحان الله